बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अहमद वड़ाइच और आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। नाज़रीन, आप जानते हैं कि जो मुल्क के जो हालात हैं, यानी कि पाकिस्तान के तूलर्स में मैदानी इलाकों से लेकर पहाड़ों तक जो है वो हर तरफ पानी ही पानी है। ग्लेशियर पिघल रहे हैं और जो मैदानी इलाके हैं वहाँ पर भी हर तरफ तबाही है, बारिशें हैं, सैलाब है और जो मौजूदा सूरत हाल है वो बड़ी थोड़ी-सी मुश्किल है और बड़ी एक कठिन सूरत हाल है। तो उसमें आपसे हमने बड़ी ज़रूरी बातें करनी हैं। वो ये बात है कि इस वक्त समझ लें कि पाकिस्तान में जो एनडीएमए के मुताबिक 800 से ज़्यादा लोग जो हैं वो इसमें जहाँ भाग खो गए हैं। जो मौजूदा सूरत हाल है सैलाब से, इसमें जो है वो कोई 5,000 से ज़ायद जो मकानात हैं वो तबाह हुए हैं और 5,000 के करीब जो मवेशी हैं लोगों के वो सैलाब में बह गए हैं। और सूरत हाल इतनी अबतर है और बायक वक्त पूरे मुल्क में सूरत हाल ऐसी है कि कुछ दिन पहले आपने देखा कि जो खैबर पख्तूनख्वा है उसके जो कोई 11-12 अजला थे, लोअर दीर में, बुनेर में और पेशावर में, सवात में, सवाबी में, आपको याद है कि किस तरीके से जो सैलाब की तबाहकारियाँ थी वो जारी थी और पहाड़ों से जो पानी है वो नीचे की तरफ आया और बड़े-बड़े पत्थर साथ लेकर आया। और ऐसा हुआ कि जो ऐसी बस्तियाँ थी, पूरे इलाके थे जो तोदे हैं उनकी ज़द में आ गए। तो इस तरीके से जो पंजाब की सूरत हाल है पिछले 2 दिनों से वो बड़ी गंभीर है और वो बड़ी जो सूरत हाल है वो बड़ी गंभीर हमें दिखाई देती है कि इस वक्त पंजाब में जो दरियाए चनाब पर और दरियाए रावी और दरियाए सतलुज, इन 3 दरियाओं पर जो पानी छोड़ा गया है भारत की तरफ से, एक तो उसने उसका पहलू ये भी है कि उसने एक जो है वो फिर से एक दहशतगर्द होने का सबूत दिया है। उसने एक आबी जारहियत की है। इसमें कोई शक नहीं है कि उसके अपने लोग वहाँ पर रहते हैं, उसने भी उनको बचाना है। उसने पानी का जो रुख है उसने ज़ाहिर बात है उसने दरियाओं का जो रुख है जहाँ पर जाता है पानी तो उसकी तरफ उसने अपने पानी के बहाव को रखना है। लेकिन इसमें बात ये है कि जब हमारा उसके साथ एक एग्रीमेंट है जिसमें जो है वो आलमी अदालत उसकी सालिश है, जो उसका हमारे साथ ट्रीटी है, तो उसके तहत जो सिंध-ताश मुआहिदा है उसके तहत ये था कि पल पल की जो खबर है जब वो पानी छोड़ेगा तो उसने हमसे राब्ता करना है। लेकिन इंडस वाटर जो कमीशन बनाया गया इसमें कि जो राब्ता करेगा कि हम पानी कब छोड़ेंगे, पानी की क्या पोजीशन है, क्या उसकी कैपेसिटी है, कब वो निकल कर जो है वो आपकी तरफ आएगा पाकिस्तान की तरफ, तो वो पल पल जो पेश की इतलात थी वो पहले दी जाती, जो कि उसकी इतलात नहीं दी हैं। और उसकी इत्तला ना देने से, उसके ये करने से, उसकी ये दहशतगर्दी से और चाल से ये उसने क्यों खेली, वो पहलू इसमें डिस्कस करना कोई ज़रूरी नहीं। लेकिन थोड़ा-सा मैं आपको ये ज़रूर बता दूँ कि वो इसने इसलिए ये दहशतगर्दी की क्योंकि 10 मई के जो उसको हालिया जंग में जो उसको एक दहशत उसको एक पूरी यानी कि कुव्वत से उसको हमने जो फेंटा लगाया और उसको जो हमने शिकस्त फाश दी और पूरी दुनिया उसकी गवाह है और उसके 14 तबक हमने रोशन किए, तो वो उसकी किसी आड़ में था कि मैं इनसे थोड़ा बहुत बदला लूँ। मतलब वो प्रैक्टिस तो करता है लेकिन मैं इसको वाटर प्रॉक्सी कहूँगा कि उसने पानी के ऊपर भी एक प्रॉक्सिस के ज़रिए वार किया कि उसने पानी पहले जमा जो था उसको उसने रोके रखा है और एकदम उसने जो पानी का बहाव है उसको बहाया है, उसने उसको छोड़ दिया है और इतला भी नहीं दी, कमीशन के ज़रिए इतला नहीं दी। वो सिफारत खाने से जो इतला मिली वज़ारत ख़ारजा को वो उसने अपने सफ़ीरों को बताया कि यानी कि हमारे जो कश्मीर है, मकबूज़ा कश्मीर में जो दरियाए तवी लगता है जहाँ पे हमें पाकिस्तान में दरियाए चनाब से पहले, तो वो उसने बात डिस्कस की जो हमारे वज़ारत ख़ारजा हुकाम को पता लगी, जो उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान और एनडीएमए से बात की, तो उसे जो है वो पेश की इतला मुतलका एक प्लेटफॉर्म जो था उसको वो देनी चाहिए थी। 4 दफ़ा ये इसने इसी दौरान ये खिलाफ वर्जियाँ कर दी हैं और जो पानी है वो बिल्कुल मतलब बिफर कर और पूरी कुव्वत से जो है वो फैल रहा है। और उसने नारोवाल में तबाही मचाई है। नारोवाल की सड़कों पर 6 से 8 फुट पानी है, वहाँ के जो माल मवेशी हैं वो लोगों के बह गए हैं और करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। और अभी देखिए कि ये जो सितंबर का महीना अभी आने वाला है उसकी 15-20 तारीख के बाद जो है वो मुंजी की पहली फसल जो होती है उसकी कटाई शुरू हो जाती है। वो लाखों एकड़ जो रकबा है वो ज़ेरे आब आ गया है और यहाँ से फिर नाला 1 है और ये फिर दरियाए चनाब है डमराला से, वो जो सनती शहर है सियालकोट, उसके सियालकोट की हदूद में पानी दाखिल है, लोगों की फैक्ट्रीज में पानी जा रहा है। और यहाँ से फिर यहाँ पे जो गांव हैं तहसील डस्का में सियालकोट के जो गांव हैं उन तक पानी पहुँचा है और उसके बाद यही पानी आगे चलकर फिर वज़ीराबाद से पहले तहसील संबड़ियाल में गया है, जहाँ पर कोई 4-5 लोग लापता हैं, कोई एक ख़ानदान के 5 लोग
لوگ بہہ گئے ہیں ابھی آج، اور 2 لوگ اور بہہ گئے ہیں کسی اور خاندان سے، 7 لوگ اس کی نظر ہو گئے ہیں اس سیلاب کی تباہ کاری سے۔ اور یہ گجرات کے یعنی کہ دیہاتوں میں پانی داخل ہو رہا ہے، گجرات کی شہر میں پانی جا رہا ہے دریائے چناب سے نکل کر، پھر یہی پانی آگے چلتا ہے جہاں پہ جو ہیڈ خانقی ہے وہاں پر جا رہا ہے، حافظ آباد سے آگے بڑھ رہا ہے۔ تو یہ جہاں جہاں پانی جا رہا ہے یہ تباہی مچاتے ہوئے جا رہا ہے، اور دریائے راوی میں کوئی 38 سال کے بعد اس نے اتنا بڑا جو ریلا پانی کا چھوڑا ہے۔ تو یہ بڑی تکلیف دہ باتیں ہیں۔ پھر یہاں پہ گنڈا سپ کے مقام پر، پھر قصور میں، اور جو دریائے ستلج کا پانی ہے بہاولپور سے ہوتا ہوا تو یہاں پر وہ قصور تک وہ تباہی مچا رہا ہے۔ تو یہ بڑی جو صورتحال ہے وہ آپ کو بتانا بہت ضروری ہے، بڑی ایک نازک اور بڑی حساس صورتحال ہے اس وقت پاکستان کی۔ میں تو یہاں پر یعنی کہ اس پلیٹ فارم سے بیٹھ کر جن خاندانوں کو اس مشکل گھڑی میں تکلیف پہنچی ہے، جن کے پیارے اس سیلاب کی جو تباہ کاری ہیں اس کے نظر ہو گئے ہیں، بہہ گئے ہیں، جن لوگوں کے مال مویشی بہہ گئے ہیں، جن لوگوں کا جانی اور مالی نقصان ہوا ہے، اس پہ بڑے دلی افسوس ہے، تکلیف ہے۔ اور مشکل کی گھڑی میں حکومتیں ان کے ساتھ کھڑی ہیں، صوبے ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم بھی آپ کو پل پل کی خبر دے رہے ہیں، پورا میڈیا اس وقت متحرک ہے، تمام ادارے بھی متحرک ہیں۔ اور میں یہاں پر آپ سے یہ درخواست ضرور کرنا چاہوں گا کہ آپ نے ہر صورت آپ نے جو NDMA کی ویب سائٹ کو ضرور وزٹ کرنا ہے، اس میں انہوں نے ایمرجنسی کے نمبر بھی دے دیے ہیں، جب آپ اس کو اوپن کریں گے تو اس کے نیچے نمبر دیے ہوئے ہیں کہ جہاں پہ صورت حساس ہے وہاں پر وہ نمبر لکھے ہوئے ہیں، تو آپ ان نمبر سے رابطہ رکھیں اور کچے مکانات سے دور رہیں، اور آپ دریاؤں کے قریب مت جائیں، پہاڑی سفر تھوڑا سا ترک کر دیں، اور غیر ضروری طور پر گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ تو آنے والے دنوں میں امید ہے حالات بہتر ہو جائیں گے۔ اس کا ایک تو یہ پہلو ہے جو موجودہ صورتحال کے اوپر ہم نے آپ کو بتایا۔ اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ یہ حالات ایسے پیدا ہو کیوں رہے ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ دیکھیے ناظرین، اس کا ذمہ دار پاکستان نہیں ہے، اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں۔ دنیا کے جو بڑے ممالک ہیں، جن میں امریکہ ہے، جن میں چائنا ہے، جن میں رشیا ہے، جن میں بھارت ہے، جن میں سعودی عربیہ ہے، جن میں یورپی ممالک ہیں، جن میں برازیل ہے، جن میں کینیڈا ہے، جن میں جاپان ہے، یہ جو ممالک ہیں نا، یہ جو یعنی کہ ان کی 100 کے قریب ایسی انڈسٹریز ہیں جہاں پر یہ کام کرتے ہیں صنعتی زون کا پوری دنیا کے لیے۔ تو وہ جو گیسز چھوڑتے ہیں وہ 4 طرح کی گیسز ہیں، اور وہ جو 4 طرح کی گیسز چھوڑی جاتی ہیں وہ گیسز جو ہیں وہ مطلب ہوا میں جا کر وہ نمی کو بڑھاتی ہیں، اور جو نیچے جو اس کا جو درجہ حرارت ہے زمین کا اس کو اوپر کی فضا میں نہیں جانے دیا جاتا، جو ہوا میں معلق ہو جاتا ہے، جو ماہرین بتاتے ہیں ہمیں، موسمی ماہرین جو بتاتے ہیں، تو اس کو جمع جب ہو جاتا ہے تو اسی سے یہ جو کلاؤڈ برسٹ ہے، پھر کلاؤڈ برسٹ اسی سے ہو رہے ہیں، اور جو بارشیں معمول سے زیادہ ہو رہی ہیں وہ اس وجہ سے ہو رہی ہیں۔ اس میں اس ماحولیاتی جو تبدیلی ہے، جو ایک یہ زون ہے کلائمیٹ چینج کا، اس میں پاکستان کا 1 پوائنٹ سے کم حصہ ہے، اس میں ہمارا کوئی زیادہ کوئی مؤثر حصہ نہیں ہے، لیکن نقصان ہونے میں، تکلیف اٹھانے میں، اس کو برداشت کرنے میں جو تکلیف ہے وہ ہم پہلے 10 ملکوں میں آتے ہیں، اور 10 ممالک کی فہرست میں بھی ہم دوسرے تیسرے نمبر پر آتے ہیں۔ ہمارے بعد کوئی نائجیریا ہے، اس کو برداشت کرنا پڑتا ہے، بنگلہ دیش کو بھی برداشت کرنا پڑتا ہے۔ تو اس طرح کی کوئی ریاستیں ہیں جن کو تکلیف اٹھانی پڑتی ہے موسمیاتی تبدیلی سے، لیکن سب سے زیادہ پاکستان کو اٹھانا پڑتی ہے۔ آپ کو 2022 کا سیلاب یاد ہوگا، 2022 میں ملک پاکستان کو $30 ارب کا نقصان ہوا تھا، اور پاکستان کے اس وقت کے وزیر اعظم بھی محمد شہباز شریف تھے، انہوں نے پوری دنیا کو بتایا کہ پاکستان کا اس میں اتنا کوئی رول نہیں ہے، لہذا ہماری مدد کی جائے، لیکن اس میں بھی کوئی خاطر خواہ مدد نہیں کی گئی پاکستان کی۔ تو یہ دنیا کی وجہ سے ایسے ہے، دنیا کے موسمیاتی حالات جو خراب ہوئے ان کی وجہ سے ایسے ہے، ان کو سب سے پہلے ہماری اس میں بھرپور مدد کرنی چاہیے۔ میں آپ کو ابھی سے بتا رہا ہوں کہ یہ جو 2022 میں نقصان ہوا تھا، اللہ کرے یہ رک جائے، ابھی یہ جانی اور مالی اس قدر نقصان نہ ہو، لیکن جو ابھی سے نظر آ رہا ہے اور جو پچھلے 1 مہینے سے چل رہا ہے، اور آج NDMA کے چیئرمین نے یہ کہا کہ 25 سے 45 روز ابھی اور اس کو اور بھی لگ سکتے ہیں، ان بارشوں کو، ان سپیل کو آگے جاتے ہوئے۔ فی الحال جو 7واں یا 8واں سپیل ہے یہ تو 10 ستمبر تک رہے گا، لیکن اس کے بعد مزید بھی دن کہے جا رہے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ جو 2022 میں ہمارا نقصان ہوا تھا مالی اور جانی طور پر، اس سے یہ کہیں زیادہ نقصان ہوگا، اور آئندہ جو آنے والا سال ہے اس میں آج سے وزیر ماحولیات نے بھی بتایا ہے، مصدق ملک صاحب نے، کہ 22% اس سے بھی زیادہ بارشیں ہوں گی۔ تو بڑی تیزی سے موسم چینج ہو رہا ہے، اور آپ یہ دیکھیں
دیکھیے کہ آنے والے وقت میں ابھی تو ہم اس کو سموگ کو ڈسکس نہیں کر رہے ہیں، ابھی سیلاب کی تباہ کاریاں جائیں گی تو اس کے بعد کئی بیماریاں پھوٹ پڑیں گی، اب ہمیں اس کو بھی دیکھنا ہے، اب دنیا کو اس کے اوپر بھی ہمیں بتانا ہے کہ اس میں ہمیں سپورٹ کیا جائے، اور یہ اس کے بعد پھر ایک جو سموگ کی جو صورتحال ہے وہ بھی آپ کے سامنے آنی ہے 1 مہینے کے اندر اندر۔ تو جو تبدیلیاں ہیں وہ بڑی تیزی سے رونما ہو رہی ہیں اور پاکستان کو ان چیلنجز کا بہت زیادہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آنے والے وقت میں دیکھیں گے کہ اللہ کرے کہ حالات جلد سے جلد بہتر ہو جائیں۔ یہ تھوڑی سی اپڈیٹ تھی، تھوڑی سی چیزیں تھیں جو آپ سے ڈسکس کرنا بہت ضروری تھیں۔ باقی آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور جو سفر ہے اس کو زیادہ کرنے سے گریز کیجیے۔ NDMA کی ویب سائٹ کے اوپر ایمرجنسی کے نمبر دیے ہیں، آپ ان نمبرز پر رابطہ بھی کر سکتے ہیں، اور دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل نیوز۔